अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेबल टॉक और मैं हूं आज़म चौधरी। आज फिर दुनिया के अंदर मौजूद बहस इस वक्त अमेरिका और ईरान की जंग, क्योंकि कल रात को ये एक नवीज़ सुनी गई जो सदर ट्रंप ने अपने ट्वीट के ज़रिए सुनाई कि आपने हरमस खोली जा रही है और मुआहदा की अपनी तकमील के आखिरी मराहल में है। लेकिन उसके बाद खामोशी, वो सिचुएशन रूम में गए लेकिन उसके बाद शायद अभी तक बाहर नहीं आए, जो अभी तक दुनिया को उन्होंने आगाह नहीं किया कि जंग के ऊपर क्या डेवलपमेंट है, क्या मुआहदा तय पाया है और आपने हरमज़ क्या खोली जा रही है, उसकी ब्लॉकेट ख़त्म की जा रही है या नहीं। क्योंकि आपने हरमज़ को पहले तो ईरान ने बंद किया था, लेकिन उसके बाद उसका सारा कंट्रोल अमेरिका ने संभाला और डबल ब्लॉकेट कर दिया, जिसकी वजह से पूरी दुनिया के अंदर तेल की जो तरसील थी उसको शदीद मुश्किलात पेश आई और दुनिया के अंदर एक मुआशी दबाव आया। उसके साथ साथ पूरी दुनिया इस वक्त अमन की ख्वाह है, लेकिन इज़राइल और अमेरिका की जानब से अभी तक कोई ऐसी पेशरफ्त नहीं की जा रही, क्योंकि सदर ट्रंप एक जानब तो कहते हैं कि मुआहदा तकमील के आखिरी मराहल में है, लेकिन दूसरी जानब ईरान उसकी नफ़ी करता है और ईरान ने पासदाराने इनकलाब की पासदाराने ईरान की जानब से बार बार ये कहा गया है कि कोई ऐसा मुआहदा नहीं है जो अभी तक तय पाया हो। हाँ, उसमें गुफ्तगू ज़रूर हुई है, उसके सालसी के भी वो इतराफ़ करते हैं, लेकिन मुआहदे की तकमील के हवाले से कोई अभी तक उन्होंने ऐसी अंदिया नहीं दिया। इस हवाले से हम बात करेंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदर क्योंकि सालाना बजट आने वाला है 2026 और 27 का, उस बजट के ऊपर अवाम को जो इस वक्त मुआशी मुश्किलात हैं उनके लिए क्या रिलीफ़ रखा जाएगा, तनख्वाहदार तबके के लिए, छोटे कारोबारी लोगों के लिए क्या रिलीफ़ है, और जो लोग इस वक्त टैक्स नेट में नहीं हैं, जो सेक्टर इस वक्त टैक्स नेट में लाने की ज़रूरत है, क्या उसके हवाले से हुकूमत को काम कर रही है। क्या ये बजट पाकिस्तान के अवाम को और पाकिस्तान की तमाम मुश्किलात को मद्देनज़र रख के बनाया जा रहा है, या सिर्फ IMF की शराइत के मुताबिक इस बजट को मुकम्मल किया जा रहा है। इस पर भी हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है दफाई तज्ज़ियाकार है, चेयरमैन NDF जनाब कर्नल सैफ कुरैशी साहब, उनके साथ साथ दफाई तज्ज़ियाकारी ब्रिगेडियर अमजद साहब हमारे साथ हैं, और उनके साथ बैनुल-अक़वामी अमूर के माहिर हैं जनाब ज़मान बाजवा साहब। कर्नल साहब, कल रात को एक अच्छी खबर सुनने को मिली प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से कि मुआहदा वो तकमील के तकरीबन आखिरी मराहल में आपने हरमज़ खोली जा रही है और मैं उसका जायज़ा लेने के लिए सिचुएशन रूम में जा रहा हूँ, ये प्रेसिडेंट ट्रंप का कहना था। लेकिन ऐसे लगता है कि अभी तक वो सिचुएशन रूम से बाहर ही नहीं आए, क्योंकि उसके बाद की कोई डेवलपमेंट दुनिया के सामने नहीं आई। क्या वजह है कि वो एक जानब खुशखबरी सुनाते हैं, दूसरी जानब खामोशी तारी हो जाती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो भाई ये बड़े कन्फ्यूजन का शिकार है। डिसाइसिवली ईरान ने जंग जीत ली हुई है, कोई शक शुबा नहीं है। और उसके बाद इनकी टोटल स्ट्रेटजी और टोटल वार की प्लानिंग, जो कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का हिस्सा था और बड़े सालों से 10-15 सालों से वो काम कर रहे थे, उसमें फेज 1 वो था जो कि संदूर हमें भुगतना पड़ा। वो पार्ट ऑफ द सेम गेम था इसी रीजन का। वो पहले हमें निपटना चाह रहे थे, फिर वो ईरान पे आना चाह रहे थे, ताकि ईरान को अगर उनको कोई लाइकली सपोर्ट नजर आ रही थी तो हमारी तरफ से नजर आ रही थी। उनका संदूर 1 भी टोटली फेल हुआ और उनकी एक्सपेक्टेशन से बहुत ज्यादा नुकसान करा के फेल हुआ। आपको याद है जिस दिन संदूर 1 शुरू हुआ था तो वाइस प्रेसिडेंट इंडिया में थे, यूएस के। जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने लातल्लकी का इज़हार किया और फिर 3-4 दिन के अंदर ही उनको ऐसा तल्लक पैदा करना पड़ा हमसे कि बार बार टेलीफोन करके उन्होंने सीज फायर की इंडिया की रिक्वेस्ट पहुंचाई। अभी वो फेज खत्म हुआ जब वो इधर आ रहे थे। मैं पिछले 1 साल से कह रहा था कि इजराइल इसको ट्रंप को ट्रैप कर रहा है। USA की इंटरेस्ट में नहीं था, ना अब है कि वो गल्फ के मामले को छेड़े, ईरान को छेड़े, जो उस गल्फ से वो $1 ट्रिलियन से ज्यादा का बिजनेस ले चुका है। उधर वो तबाही सारी के करा के उल्टा करे, उधर वो अपनी डिफीट हर जगह उसको गल्फ के हर कंट्री में नजर आ रही है। जो इसके बेसिस थे वो बजाते खुद हर बेस जो है उस पे एक चैप्टर लिखा जा रहा है मिलिट्री हिस्ट्री में। ठीक है। ईरान की स्ट्रेटजी जो थी
بڑی سپیریئر تھی. ایران بڑے تحمل سے پہلے اس نے اسرائیل کے اٹیک کو ایبزارب کیا, پھر ان کو بھی ایبزارب کیا, اس کے بعد وہ اوفینسو میزائل اپنے اس نے کھولے, اور جب کھولے بھی تو پہلے اس نے مڈل ایسٹ کا بندوبست کر لیا. اس کو پتا تھا یہ ڈسٹینس کم ہے تو یہ میرے لیے فیٹل ہو سکتا ہے, لہذا اس نے ان سب کو تو 12-13 جتنے تھے ان کو تو آسان یا لو پوٹینسی کے میزائل اپنا پرانا سٹاک خرچ کیا, پھر وہ انکریز کرتے گئے, اور ابھی جب وار ختم ہوئی ہے, فی الحال سیز فائر ہوئی ہے, اس وقت تو اسرائیل کا نام نشان مٹتا جا رہا تھا. اگر یہ ہفتہ 10 دن اور کام چلتا تو یہ پھر سے نیتن یاہو کی آوازیں آنے کی بجائے اس سے اس کو زیادہ میرا خیال قبرستان کا بندوبست کرنا پڑتا. ابھی بھی صورتحال یہ ہے کہ نیول بلاکیڈ کا جو ڈیسیژن تھا ٹرمپ کا, وہ میں سمجھتا ہوں ملٹری پوائنٹ آف ویو سے بڑا شروع ڈیسیژن تھا, اپروپریٹ تھا. اس کو ٹرائی کرنا چاہیے تھا. ان کو اوپن اپنی ایئر فورس کو استعمال کرنے کی ضرورت ہی نہیں آتی تھی. اکنامک فیکٹر جو ہے وہ پچھلے 46 ایئر سے ایران کو تنگ کر رہے ہیں. ان کا سارا کچھ بند ہے, ان کا پورا کروڈ آئل ایکسپورٹ نہیں ہوگا, ان کو بے شمار ریسٹرکشنیں ہیں. وہ ساری صورتحال میں اگر یہ نیول بلاکڈ کر جاتے تو اور اسٹیٹ آف ہرمز ان کے ہاتھ میں ٹوٹلی آنے سے پہلے کر جاتے, انیشلی کر جاتے, تو یہ معاملہ یہ 3 مہینے سے اوپر کی بجائے میں سمجھتا ہوں کہ 1 مہینے میں کہیں نہ کہیں سیٹل ہو جانا تھا. ابھی بھی ان کو اگر کوئی پنچ ہے ایران کو, صرف ان کو بلاکڈ کی, ان کو وار کی طرف سے, ان کی طرف سے کوئی فٹ سولجر آنے کی, کوئی انفینٹری ایکشن ہونے کی, کوئی پیرا ایکشن ہونے کی, کوئی ڈیلٹا فورس کا ایکشن ہونے کی قطعی طور پہ کوئی چیز کامیاب نہیں ہو سکتی. یہ یو ایس کو بھی پتہ ہے, باقی دنیا کو بھی پتہ ہے. بالکل ان کا قبرستان بن جائے گا. یہ بار بار جو خارق جزیرے میں جا رہے ہیں, ان کو اندازہ نہیں ہے کہ اس کے اندر ایران نے کیا کچھ ان کے لیے ریسیپشن تیار کی ہوئی ہے. اچھا, ان کو یہ بھی اندازہ نہیں کہ اسٹیٹ آف ہرمز کے اندر کتنی ٹنلنگ ہوئی ہے اور کیا کچھ ادھر ان کا انتظار کر رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. بہتر تھا کہ یہ ٹرمپ کو, اگر میں سمجھتا ہوں کہ ان کو سی آئی اے نے, پینٹاگن نے ضرور بریف کیا ہوگا, اور ان کو ابھی کوئی شک شبہ نہیں رہ گیا کہ یہ جنگ نہیں لڑنی اور صلح کرنی ہے. میں سمجھتا صلح کی جو ہے نا جی, وہ بھی ایگری ہو چکی ہیں. یہ ابھی فیس سیونگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہو یہ گیا. چھوٹا موٹا ایکشن کر کے اپنے لوگوں کو سیٹسفائی کرنا چاہ بالکل رہے ہیں. ٹھیک ہے. بریگیڈیئر وہ صاحب میں کو بھی, سمجھتا ہوں کہ ادھر بھی پبلک سیٹسفائی ہونی مشکل ہے. وہ بریگیڈیئر سب کو صاحب جان کو گیا. بھی شامل کرتے ہیں اس بحث کے اندر. بریگیڈیئر صاحب, آپ یہی کہا کرتے تھے کہ یہ جنگ طول پکڑے گی. اچھا, ایک تو ثابت ہو گیا کہ وداؤٹ اینی ایگزٹ پلان یہ جنگ میں گیا امریکہ, جو کہ اب اس کو نکلنا وہاں سے مشکل ہو رہا ہے. اچھا, دوسرا ذرا آپ یہ بھی اس پر روشنی ڈالیے گا کہ کیا ان کو اندازہ نہیں تھا کہ آبنہ ہرمز, وہ اس کی امپورٹنس کا, کہ ایران اس پہ کنٹرول کر سکتا ہے اور وہ ایک پوری دنیا کے لیے ایک مشکلات کا باعث بن سکتی ہے؟ جی تھینک یو ویری مچ. میں فلی ایگری کرتا ہوں کرن صاحب کے ساتھ, لیکن اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہتا ہوں صرف. مطلب میں کوئی ایسی چیز نہیں کوئی نہیں بتاؤں گا, ایڈ کرتا ہوں. دیکھیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اسٹریٹجک بریلینس کا جو مظاہرہ ایران نے کیا ہے, یہ میں ڈے 1 سے کہہ رہا ہوں کہ اس نے پریویس تمام ملٹری اسٹریٹجیز کو سپرسیڈ کر دیا. There has to be written the new military strategies as far as Iran is concerned, جو اس نے انٹروڈیوس کرائی ہیں. دوسری طرف جو آپ کا سوال ہے اس میں یہ دیکھیے کہ میں ڈے 1 سے 2-3 باتیں کر رہا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ گراس مس کیلکولیشن بائی امریکہ, جس میں نو یور اینیمی جو کہ ٹاپ آف دی لائن ہوتا ہے, وہ نگلیکٹ کیا گیا ہے. دوسری جو میں عموماً ہر چینل کے اوپر, ہر فورم کے اوپر ڈے 1 سے, آج 90th ڈے ہے جنگ کا, میں ایک ہی بات کہتا ہوں, رانگ آئیڈینٹیفیکیشن آف سینٹر آف گریوٹی. سینٹر میں اب تو میں بلکہ کہتا ہوں کہ انٹرنیشنل سینٹر آف گریوٹی اسٹیٹ آف ہرمز تھا. تیسری بات میں کہتا ہوں کہ ان دونوں کا ایفیکٹ کیا ہوا ہے, اسٹریٹجی فالٹرڈ, بیکاز دی ملٹری اسٹریٹجی کے اندر ایک ان بلٹ ایگزٹ اسٹریٹجی ہوتی ہے. وہ ایگزٹ اسٹریٹجی امریکہ کے پاس نہیں تھی. میں برملا اس بات کا اظہار کرتا ہوں وداؤٹ اینی کہ میں فوجی ہوں یا ایکس فوجی ہوں, یا میں کسی کو ریپرزینٹ نہیں کرتا. ایز این انڈیپینڈنٹ ڈیفینس اینالسٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں, عاصم منیر کی آپ ملٹری اسٹریٹجک بریلینس کو میچ نہیں کر سکتے. کوئی بھی اس وقت پریزنٹ میں ڈویژن اتنی بڑی جنگ کے اندر
दिस जेंटलमैन हैड द एग्जिट स्ट्रेटजी, जिसको डिस्प्ले करने के लिए आज वो उसे कहते हैं ना मिडल मैन का रोल या मेडिएटर का रोल प्ले कर रहे हैं। क्यों तारीफें कर रहे हैं? बिकॉज इसके पास एग्जिट स्ट्रेटजी है। वो एग्जिट स्ट्रेटजी एकदम नहीं बताई जा सकती, ना ईरान को ना अमेरिका को, लेकिन उन दोनों को कैनलाइज करके उस पॉइंट पे लाया जा सकता है जिसको एग्जैक्टली कहते हैं कि वॉर की एग्जिट स्ट्रेटजी। अब देखिए ब्लॉकेट जो है वो एन एक्ट ऑफ वॉर है। एक्ट ऑफ वॉर तो वो पहले ही कर चुका था, तो अगर शुरू में ही वो ब्लॉकेट कर देता है जैसा करसा फरमा रहे हैं तो एक्ट ऑफ वॉर प्लस ही हो जाता ना। लेकिन उसका कुछ ना कुछ उसकी इस यानी एक इनडिसेंट जो इस वक्त वो एग्जिट चाहता है, वो एग्जिट डिसेंसी में भी कन्वर्ट हो सकता था। एग्जिट उसे अल्टीमेट करना, क्योंकि जिस जंग को उसने बगैर सोचे समझे अफगानिस्तान या वियतनाम या इराक या लिबिया समझ के शुरू किया, he met a very different enemy, a different type of enemy, an enemy with a different strategy, an enemy with a different mindset, an enemy जिसकी पूरी नेशनल जो वो जो थी उसकी नेशन की जो स्ट्रेंथ थी जो उसके पीछे खड़ी हो गई, वो उसके माइंड में भी नहीं थी कि ये ऐसे भी हो सकता है। ऐसे हुआ तो उसके लिए क्या हुआ, उसने अब ब्लॉकेट किया। सर आज की तारीख में 26 कंटेनर उसी ब्लॉकेट पे से निकले, 26 शिप्स, कार्गो शिप्स। तो इसका मतलब है कि देयर इज समथिंग रॉन्ग। आज ही की तारीख में उसने उसका डिस्ट्रॉयर हिट किया, ईरान ने हिट हुआ ना अल्टीमेटली, जिसके ऊपर उसने कहा कि जेंटलमैन बहुत आपको खुशखबरी सुनाता हूँ, सोल्जर्स आर कमिंग बैक होम, मैंने ब्लॉकेट खत्म कर दिया। दैट्स व्हाई मैं कभी कभी कहता हूँ कि डोनाल्ड ट्रंप मेरे फेवरेट है, लोग उनके फेवरेट है, ही इज माय फेवरेट एज एन एनालिस्ट मैं बता रहा हूँ, क्योंकि उनके बिजनेस गिमिक्स तो एक साइड पे है, उनके पॉलिटिकल गिमिक्स भी कमाल के, लेकिन वो बड़े सोचे समझे होते हैं। ये अलग बात है कि वो लेट हुए उन डिसीजन में बिकॉज ऑफ सर्टेन इश्यूज, और मैं समझता हूँ उसमें सबसे बड़ा इशू है रॉन्ग इंफॉर्मेशन वाज फेड टू हिम बिफोर द स्टार्ट ऑफ द वॉर, which is the failure of CIA as they failed in 9/11. अच्छा ब्रिगेडियर साहब, ये सारे जितनी उनकी अनाउंसमेंट आती है, जितने डिसीजंस आते हैं, वो वीकेंड पे क्यों आते हैं? इसलिए कि उनको पता होता है कि मंडे को स्टॉक एक्सचेंज खुलनी है। वो दुनिया को एक अच्छी खबर देना चाहते हैं कि वी आर नॉट गोइंग टुवर्ड्स अनदर ग्रेट डिप्रेशन, क्योंकि एक डिबेट शुरू होगी दुनिया के अंदर कि ये 1929 और अर्ली 30s वाला ग्रेट डिप्रेशन की तरफ दुनिया जा रही है। वो खुशखबरी सुनाते हैं और ठीक मंडे को वो धमकियां देनी शुरू करते हैं, फ्राइडे तक जो उन्होंने देनी होती है ईरान, और वो धमकियां उनकी हर आने वाले दिन एक बच्चा देती हैं, और ठीक फ्राइडे को वो कहते हैं कि लो जी हम अभी किसी नतीजे पे पहुंच चुके हैं, सबके लिए खुशखबरी है, ईरान मान गया। मैं आज से ठीक 4-5 घंटे पहले की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था ईरान की, जिसमें वो कह रहे थे ये झूठ बोल रहे हैं, ना हम किसी मुआहदे पे पहुंचे हैं, ना हम पहुंचने वाले हैं, जब तक हमारी मुंदरजा शराइत पूरी नहीं होती। और आज सबसे बड़ी शर्त उन्होंने लिखी है, हमारे वॉर डैमेजेस $300 बिलियन पे किए जाए। अच्छा बाजवा साहब, ये इस वक्त जितने पॉइंट्स डिस्कस हो रहे हैं मुआहदे के हवाले से, क्योंकि मुआहदे की कॉपी तो सामने नहीं आई, जितने पॉइंट्स हैं उसमें हम देखते हैं तो ईरान का उसमें फ़ायदा नज़र आ रहा है। मसलन जो आपने हरमज़ की ब्लॉकेट अगर खोली जाएगी, ऑब्वियसली ईरान का फ़ायदा है, ईरान को अगर उसका फ़ंड रिलीज़ किए जाएंगे उसका फ़ायदा है, और बाकी पॉइंट्स भी ज़्यादातर ईरान की फेवर में है। अमेरिका ने इस जंग से हासिल क्या किया और क्या वापस हासिल करके लेके जा रहा है? जो हो रही है कि जंग ये हल क्यों नहीं हो रही, ब्रिगेडियर साहब की बाद में मैं एक ऐड करूंगा कि ये जंग इसलिए भी खत्म नहीं हो रही कि टाइम डिफरेंस बहुत है। एक तरफ से बयान आता है, उसको जल्दी जवाब देने के लिए उधर शाम होती है और दूसरी साइड पे सुबह होती है, तो फिर मामला सुबह बिगड़ जाता है। तो एक तो ये बात भी डिस्कस हो रही है ऑन अ लाइटर नोट। बाकी जहां तक बात की आपने कि जंग के जो भी पॉइंट सामने आ रहे हैं, तो इसमें तो आप देखें पहले दिन से ही जो सारी डिबेट हो रही है, तो डिबेट तो इसी चीज के ऊपर हो रही है कि आपने हुर्मुज़ तो पहले खुली हुई थी और यूएस ने उसके ऊपर हमला किया उसको खुलवाने के लिए, और तो सारी जंग होगी उसको। मगर बेसिकली इशू ये है कि ये ईरान डिस्कस इतना पावरफुल होगा, अमेरिका ये इमेजिन ही नहीं कर रहा। तो उसकी जो प्रिपरेशन थी वो इस लिहाज से थी नहीं और तैयारियां भी ऐसी नहीं थी, और मगर जो रिबटल उसको मिला तो वो उसके लिए अनएक्सपेक्टेड था।
جہاں تک رہ گئی بات اس وقت کس کی فیور میں، تو یہ ایگوز کی جنگ اس وقت لگی ہوئی ہے، کیونکہ جو بینگ اے سپر پاور جو اس کا امیج بنا ہوا تھا یو ایس کا، تو وہ اس سٹیک کے اوپر ہے. تو ایران جو ہے اس نے اب جنگ کے دوران تو یہ جیت لی ہے سارا کچھ، مگر اب وہ ڈسکشن ٹیبل کے اوپر جو ہے اس کو ہارنا نہیں چاہتا. تو اس لیے جو دوسری بات یہ ہے کہ ایران کے اوپر حملہ کس لیے ہوا، ایران کے اوپر نیوکس کی وجہ سے ہوا کہ نیوکس نہیں بنا سکتا، اور ایران نے اپنا سب کچھ تباہ کروا لیا، اپنی لیڈرشپ کو تباہ کروا لیا، اتنا نقصان کروا لیا. تو اگر آج وہ اپنے نیوک سے جو آپ کا ان کا ایٹمی پروگرام ہے اس سے اگر وہ پیچھے ہٹتے ہیں تو بتائیں پھر ایران اپنی عوام جو ہے اس کو دکھائے گا کیا. اور اسی طرح یو ایس بھی ہے، اس نے سارا یہ معاملہ ایٹمی اس کے لیے کیا. تو بیسکلی اب جنگ اس نہج پہ پہنچ چکی ہے کہ دونوں تھک چکے ہیں، دونوں کی اپنی اپنی وکٹریز ہیں، وہ اپنی اپنی وکٹریز کو کلیم کرنا چاہتے ہیں، مگر اس کو کوئی وے آؤٹ نہیں مل رہا. پاکستان اس کے اندر میڈیٹ کر رہا ہے، پاکستان کوشش کر رہا ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا ایک پیٹرن ہے، جیسے آپ نے کہا یہ ویکینڈ کے اوپر ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک طرف امریکہ کی طرف سے دھمکی آتی ہے کہ ہم اس کو تباہ کر دیں گے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو آرمی چیف جو ہے ان کی تعریف اور پاکستان کی لیڈرشپ کی تعریف بھی آتی ہے. مقصد یہ ہے کہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کا ایک سینیریو جو چل رہا ہے. اور دوسرا دیکھیں یہ خیر روایتی طور پر ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ڈپلومیسی جو ہے وہ روایتی تو ہے نہیں. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا ایمان کو اس نے دھمکیاں دی ہیں کہ آپ جو ہے اس وقت اپنا ہرمز کے اوپر اگر اس کا ساتھ دو گے تو ہم آپ کو تباہ کر دیں گے. تو بیسکلی جو اسٹریٹجی ہے اس کا فقدان ہے. اب انہوں نے جنگ چھیڑ تو لیا جیسے بریگیڈیئر صاحب نے کہا، مگر اب اس کو ختم کس طرح کرنا ہے تو وہ ان کو وے آؤٹ نظر نہیں آ رہا. تو ایران جو ہے انہوں نے پہلے کہا کہ ہم جو فیورز لے رہے ہیں وہ فیورز ہم اس لیے نہیں لے رہے کہ ہم اچھے نیگوشیٹرز ہیں، بلکہ فیورز ہم اس لیے لے رہے ہیں کہ ہمارے پاس میزائل کی پاور ہے. تو ہمارے جو میزائل کی پاور ہے اس کی وجہ سے ہم کچھ چیزیں بارگین کر رہے ہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ جو بھی سیٹلمنٹ ہوگی پاکستان کی اس کے اندر میڈیشن کے اندر، مگر موسٹ آف دا تھنگز جو ہوں گی اس کے اندر ایران کی جو ہے وہ قبول کی جائیں گی، کیونکہ اس وقت عالمی سطح کے اوپر بھی ٹرمپ کے اوپر دباؤ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو انٹرنلی جو ہے پہلے تو ایک بڑی اکانومی تھی، وہ سارا جو اکانومی تھی اس کو برداشت کر رہے تھے، مگر اب عوام کے اوپر پریشر آنا شروع ہو چکا ہے. جیسا کہ آپ نے دیکھا زہران ممدانی نے 2 دن پہلے بیان دیا کہ 3 ماہ پہلے جو ایک جنگ شروع کی گئی تھی اب اس کا جو برڈن ہے وہ عوام فیس کر رہی ہے. تو امریکہ جیسے بھی ہے وہ ایک ایسا ڈیموکریٹک سسٹم ہے کہ کوئی بھی گورنمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ دیر تک عوام کا جو ہے پریشر اس کو برداشت نہیں کر سکتی. آپ دیکھیں گے یہ معاملہ سالو ہوتا ہوا، مگر یہ اتنا جلدی بھی نہیں ہوگا، اتنا سادہ بھی نہیں ہوگا، ابھی مزید بھی اس میں کچھ ٹائم لگے گا. اچھا، آپ مطلب بریگیڈیئر صاحب کی بات کو انڈورس کر رہے ہیں. کرنل صاحب میرے آپ سے 2 سوال آئیں گے اس میں. ایک تو انڈیا کے حوالے سے آپ نے بات کی تھی، انڈیا نے پاکستان کو تنہا کرنے کی بڑی کوشش کی، لیکن الٹیمیٹلی ہم نے دیکھا کہ انڈیا خود تنہا ہوا اور پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی. ایک تو اس میں یہ ضرور فرمائیے گا کہ وہ انڈیا کی کون سی ایسی پالیسیز تھی جس کی وجہ سے انڈیا اپنی ان سازشوں میں ناکام ہوا. دوسرا، یہ ایک طرف جنگ بندی کی بات ہو رہی ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے وہ ٹویٹ کیے جا رہے ہیں، دوسری جانب اسرائیل لبنان کے اندر پیش قدمی کر رہا ہے اور مسلسل آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ یہ ایک دوگلی پالیسی ہے؟ ایران سے یہ سستا کروڈ آئل لیتا رہا اور سبسٹینشیل سپلائی لیتا رہا تھرو آؤٹ. جب کہ سینکشن تھیں ہم نے تو وہ پائپ لائن کا اتنا چھوٹا سا ٹوٹا بھی نہیں ڈالا، ان کی پائپ لائن گوادر تک پہنچ گئی. ہم نے کنٹریکٹ کی وائلیشن کی، جو ہم نے لگانی تھی وہ ہم نے امریکہ کو خوش کرنے کے لیے نہیں لگائی. ہمارے جتنے بھی حکمران آئے اس کے کنٹریکٹ ہونے کے بعد ان تمام نے یو ایس کو خوش کیا. اور میں یہ آج ایک چیز کہنا چاہوں گا کہ ہم نے تو یو ایس کو خوش کیا لیاقت علی کی شہادت سے لے کے، اور بعد میں بے شمار اور پھانسیاں، شہادتیں، رجیم چینج، جہاں بھی یو ایس ناراض ہوا ہماری کسی بھی ٹاپ لیڈرشپ سے تو اس نے ان کا تختہ اٹھا دیا، اور پھر کچھ کو تو سزائیں بھی دلوائیں اور کورٹ کچہری بھی ہوئی. میں یہ پوچھنا چاہوں گا، اور ہم نے افغان وار میں 200 بلین کا نقصان کیا، ابھی تک پے نہیں ہوا. وہ جو ہم سے پرومس بھی کیا گیا تھا اماؤنٹ وہ بھی نہیں دیا گیا. جو F-16 کا دیا تھا ہم نے ریپیئر کے لیے
वो कंपनसेट नहीं हुआ। हमें तो IMF बेटे कोड़े रगड़े हैं, कह दें कि परेशान है, वो तो बेचारे 1 लीटर डीजल और 1 लीटर पेट्रोल खरीदने से भी गुरेज हैं। बात ये है कि इस सारे सिलसिले में हमारा पैकेज क्या है पाकिस्तान का? तारीफ तो हर रोज हो जाती है, उस तारीफ के बाद दुनिया तो इकोनॉमी पे चलती है, खाली तारीफों पे नहीं। हम साहब वो बताइए कि आपने जो हमें देना है पैकेज, वो जल्दी अनाउंस कीजिएगा, उसके अंदर तो कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। अपना हिसाब किताब पिछला चेक कीजिए, 78 ईयर्स का हमने आपको चाइना के साथ 71 में लेके भी गए, हमने ईस्ट पाकिस्तान भी गवाया, हम उस बहरी बेरे का इंतज़ार करते रहे, जो 3 बहरी बेरे खलीज फारस में ठग से पहुंच गए, वो इधर ना पहुंचे, बांग्लादेश है उस जगह में नजर। बहरहाल बहुत सारी बातें हैं, मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि हमारे डेट को तो क्लियर करें। इस कौम के ऊपर जो डेट चढ़ा हुआ है वो आपके लोगों ने, जो आपने IMF से भेजे, जो कोई स्टेट बैंक का गवर्नर बैठ के करेंसी डिवैल्यू करता रहा, कोई बजट ऐसे बनाता रहा जिसमें अवाम पे पूरा वो ऐसा टैक्स डाल, कई सारी चीज़ें, कोई IBPA लगवाता रहा, जो कुछ भी था डिसीजन, कोई अगर किसी ने ग्वादर दे दी, किसी ने रिकॉर्डिक दे दी, किसी ने सेंडक दे दी, और सब ने यही किया कि रॉ मटेरियल भेजो, और कोई मुल्क के इंटरेस्ट में फैसला करने की बजाय बाहर वाले के इंटरेस्ट में उसको खुश कर दो, शायद वो कभी हमारे काम आ जाए, तो वो तो कोई काम नहीं आया। पहले तो मैं ये बजट भी आ रहा है, तो मैं तो ये कहूँगा कि पाकिस्तान कल से हम बजट पे बात करेंगे। आपकी ऑडियो में थोड़ा सा इशू आ रहा है, उसको जरा फिक्स करें। ऑडियो का इशू आपका आ रहा है, वो उसको थोड़ा रिजॉल्व करें, अगर कोशिश करें। ब्रिगेडियर साहब, एक तरफ तो मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ, दूसरी जानब ईरान को देखें तो वहाँ पे भी कुछ ऐसा ही नज़र आता है। अमेरिका ने ईरान को भी तनहा करने की कोशिश की थी। उससे पहले जब गज़ा पीस बोर्ड बनाया गया, उसमें तमाम ममालिक को शामिल किया और तमाम ममालिक को एक इत्तेहाद की सूरत में वो साथ लेके चला। लेकिन अल्टीमेटली होता क्या है कि जो इत्तेहादी थे, जहाँ से अड्डे इस्तेमाल हुए, ईरान ने उनको निशाना बनाया। आज हमें अमेरिका और इजराइल वो तनहा नज़र आ रहे हैं। ये यहाँ पे इनका ये सफारती कमज़ोरी थी या जंगी हिकमत अमली इनकी कमज़ोर थी अमेरिका की? देखिए, इसमें फिर मैं अपने वही 3 रेडिकल पॉइंट्स दोहराऊंगा जो मैं आप ही के भी प्रोग्राम में कह चुका और मुख्तलिफ जगहों पे कह चुका। पहला, मैं आज भी समझता हूँ कि अमेरिका को उकसाने वाला इजराइल नहीं है, 1-2 अरब ममालिक भी थे ये हरकत करो, और जबकि वो अरब ममालिक को पोटेंशियल ईरान का पता था, नंबर 1। नंबर 2, मैं आज भी इस अपने रेडिकल व्यू पॉइंट पे कायम हूँ कि पाकिस्तान ने कहीं ना कहीं न्यूक्लियर ब्रिकमैनशिप का मुजाहरा किया। कौन कर सकता है? फील्ड मार्शल, जिसकी वजह से वो हमसे मोहब्बतें नहीं कर रहे हैं, डरे हुए हैं, उनके लिए हम मजबूरी बन चुके हैं। ये बड़ी अजीब बात लगेगी, लेकिन जो ये इवेंट्स अनफोल्ड हो गए आपको पता चलेगा। और तीसरा, मैं आज भी इस बात पे कायम हूँ कि ईरान जो पूछल पे खड़ा हुआ है ना सर, ईरान के पास न्यूक्लियर बम है। अगर नहीं है तो कैपेबिलिटी है, अगर कैपेबिलिटी है तो वो विद इन फ्यू आवर्स असेंबल कर सकता है। मैं आज भी इन अपने 3 रेडिकल व्यू पॉइंट्स पे रहा हूँ, ये मैं पिछले 90 दिन से कह रहा हूँ। अब आ जाते हैं कि क्यों मामला हुए ऐसे और ये कैसे है, वो क्यों तनहा हो गया, इसलिए हो गया, वो हो गया। देखिए, अरब ममालिक में ये समझ, एक्सेप्ट UAE, वो उनको समझ आ गई थी कि ये बजाय हमारी प्रोटेक्शन के हमारे ऊपर एक फाइनेंशियल बर्डन है, दे मस्ट लीव दिस रीजन। जबकि UAE जो है वो टोटल एक आउटपोस्ट था, है और रहेगा इजराइल का। और वो चीजें भी अनफोल्ड हुई हैं, और ये भी आप मेरे पिछले प्रोग्राम, आई विश कि कोई इसका क्लिप निकाल के चला सकता और देखता मुख्तलिफ चैनल्स में। मैं कल भी कह रहा था, आज भी कहता हूँ, और ये चीजें साबित हो चुकी हैं। ये मैं नहीं है कि मैं अपनी एक प्रोफेशनल एक्मन को मुजाहरा कर रहा हूँ, जब मैं अपनी कोई इंटेलेक्ट बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये वो चीजें थी जो रिटन ऑन द वॉल। नो, जब आप एनालिसिस करते हैं तो आप देखिए ना, कोई भी एनालिस्ट एनालिसिस किस चीज पे कर रहा होता है? वो फैक्चुअल पोजीशन ऑन ग्राउंड में देख के और उसके अंदर अपना ब्रेन इस्तेमाल करके लिंकेजेस एस्टेब्लिश करता है। लेकिन ये लिंकेजेस एस्टेब्लिश करने में अगर थोड़ी सी इंफॉर्मेशन का तड़का लगा दिया जाए, जो सम टाइम फौजियों के पास होती है और कुछ ज्यादा ही होती है कुछ के पास,
تو جب اس کا تڑکا لگایا جاتا ہے تو پکچر ٹھیک ہے فلی کلیئر نہیں ہوتی لیکن تھوڑی سی کلیئر ہونی شروع ہو جاتی ہے. سر اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, یہ جنگ رکنے والی نہیں ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اسرائیل اور امریکہ اس وقت آئسولیٹ مکمل طور پہ ہو چکے ہیں. ایز پر نوشن آف وکٹری آج کی تاریخ میں ایران از وکٹوریس, اور بالکل ٹھیک وکٹری ہے. جو حاصل کرتا ہے, جو وکٹوریس ہوتا ہے, وہ ٹرمز ڈکٹیٹ کراتا ہے, ڈیفیٹڈ ٹرم ڈکٹیٹ نہیں کرتا. اب وہ بلاکٹ کرے ڈبل, یہ وہ موقع ہیں جو جنگ کے بعد یاد آ رہے ہیں. سیانے کہتے ہیں کہ جو موقع جنگ کے بعد یاد آئے وہ اپنے منہ پہ اپنے منہ پہ مار لیں. بالکل, وہ حضرت مر رہے اپنے منہ پہ. اور اب کبھی وہ کہتے ہیں بلاکٹ ختم ہونے لگا ہے, کبھی وہ کہتے ہیں خوشخبری آپ لوگوں کے لیے, اور جو ہی وہ مائک سے ہٹتے ہیں تو کہتے ہیں these statements are for the media and for the consumption of the nation. تو what are the actual statements? Actual statements is کہ چائنا نے اور رشیا نے ایران کو یوز کرتے ہوئے امریکہ کی سپر پاور سٹیٹس کو ختم کر دیا. واہ, یہ بہت بڑی بات آپ کر رہے ہیں باجوہ صاحب. اگر آپ نے ہرمز, وہ جنگ سے زیادہ اس وقت دنیا کے لیے وبال جان بن گئی ہے. اچھا, ایک تو آپ کا بھی یہی خیال ہے کہ یہ جنگ طول پکڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے, بریگیڈیئر صاحب کا بھی یہی خیال ہے. اچھا, اگر یہ جنگ طول پکڑتی ہے تو کیا آپ نے ہرمز وہ کھل پائے گی جس طرح پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کل ایک ٹویٹ کیا؟ اگر نہیں کھلتی تو پھر دنیا کا معاشی سینیریو آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ جہاں تک آپ نے ہرمز کی کھلنے کی بات ہے تو اس کی اسٹریٹجک پوزیشن ایسی ہے کہ آپ جب اگر ایران آن بورڈ نہیں ہوگا تو آپ کبھی بھی سیفلی جو ہے وہاں سے پیسے نہیں دے سکتے. اس کی یہ وجہ نہیں, وہاں سے ایک دو دفعہ کوشش بھی کی امریکنز نے اپنے ڈسٹرائرز کے ذریعے وہاں پہ گزرنے کے لیے, مگر جو انٹرنیشنل انشورنس کمپنیز ہیں, جو کارگو کمپنیز ہیں, ان کو کون راضی کرے گا, یہ بھی ایک بہت بڑا کویسچن ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر جو ایران گیم کھیل رہا ہے وہ اس کی اسٹریٹجی بہت بیٹر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے اپنے جو دوست ممالک ہیں ان کو اس نے الاؤ کیا ہے کہ آپ وہاں سے گزر جائیں. آج آپ نے دیکھا ہوگا لیٹسٹ اس نے جو رشیا اور چین کے جو جہاز ہیں ان کے لیے بھی اپنا ایک پلان دیا ہے کہ وہ ایک بڑا سیف پیسج ہے ان کے لیے, بڑا لیوریج ان کو دیا ہوا ہے. تو ایران جو اس کے اپنے پارٹنرز ہیں ان کو تو وہ دے رہا ہے اسپیس وہاں سے گزرنے کی, مگر جو اسپیشلی اس نے کانٹا لگایا ہوا ہے وہ ہے وہ امریکنز اور اسرائیلی جہازوں کے اوپر. آپ دیکھنا یہ تو دنیا کا جو اس وقت جو پریشر کی بات کر رہے تھے, جیسے الائنس کی بات کر رہے تھے, تو بیکنگ جو ہے ایران کی بہت مضبوط ہو چکی ہے, وہ رشیا کی وجہ سے اور چائنا کی وجہ سے. اور وہ جو اپنا آئل کم از کم وہ اپنا جو ڈیلی بن اینڈ بٹر کا جو آئل وہ کم از کم ان دو ممالک کو بیچ رہا ہے, اس سے اس کا نظام چل رہا ہے. مگر جب یہ اگر طول پکڑتی ہے تو اس میں جو اکانومی سفر کریں گی, اس میں ہم جیسی اکانومیز ہیں, اور اسپیشلی جو فار ایسٹ کے کنٹریز ہیں, آپ نے ویتنام, انڈونیشیا, ملیشیا, یہ ممالک جو ہیں یہ پہلے ہی آلریڈی بہت سفر کر چکے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ اس کا جو اب اثر آنا شروع ہو چکا ہے وہ یورپ کے اندر بھی آپ دیکھ رہے ہیں, ایون یو کے اندر بہت برے حالات سٹارٹ ہونا شروع ہو چکے ہیں. پچھلے کوئی 3 مہینوں کے اندر 1 لاکھ پلس جو ہے وہ لوگ جو ہے اپنی ملازمتوں سے ہاتھ دھو چکے ہیں. تھینک یو ویری مچ زمان باجوہ صاحب, تھینک یو ویری مچ بریگیڈیئر امجد صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا. ابھی وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا, بریک کے بعد آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایران امریکہ جنگ کے ساتھ ساتھ پاکستان کے جو اندرونی معاشی مسائل ہیں وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہیں, اور اب سالانہ بجٹ بھی آنے والا ہے 2026-27 کا, اس کے لیے بھی تیاریاں کی جا رہی ہیں, اور 5 جون کو بجٹ کی باقاعدہ اناؤنسمنٹ بھی ہوگی. اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس میں عام عوام کے لیے کوئی ریلیف رکھا گیا, کیا تنخواہ دار طبقے کو, چھوٹے تاجروں کو اس میں کوئی فائدہ ہوگا اس بجٹ میں, یا یہ بجٹ بھی ماضی کی طرح IMF کی شرائط کے مطابق ہی بنایا جائے گا. اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے جناب ڈاکٹر حسن ظفر صاحب ہمارے ساتھ ہیں, تجزیہ کار ہیں, جناب نعیم صدیقی صاحب ہیں, ماہر معاشیات ہیں, اور جناب ابراہیم شیخ صاحب جو کہ چیئرمین ہیں فاؤنڈرز گروپ کے, اور ہمارے ساتھ کرنل سیف قریشی صاحب بھی ہیں. میں ڈاکٹر حسن ظفر صاحب, بجٹ آ رہا ہے اور بجٹ کے حوالے سے عوام کو بڑی توقعات ہوتی تھیں اور لوگ انتظار کرتے تھے سال کے ختم ہونے کا, بجٹ کے آنے کا, لیکن اب تو پورا سال ایسے لگتا ہے کہ ہر روز بجٹ آ رہا ہے. تو یہ جو آنے والا بجٹ ہے اس کے اندر عوام کے لیے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ ریلیف رکھا گیا ہوگا؟ اعظم چودھری صاحب بہت بہت شکریہ مدعو کرنے کے لیے. دیکھیے اب کیا ہم اس میں امید دلائیں. اس وقت
हमारा जीडीपी ग्रोथ रेट रियल टर्म्स में तो माइनस में है। गवर्नमेंट का एस्टिमेट है 2.7% का था, ये कह रहे हैं कि 2.7%, चले जी इनका ही मान लेते हैं। इस वक्त हमारी आबादी जो है 3.1% के हिसाब से या 2.9% के हिसाब से बढ़ रही है, तो माइनस में चला गया जीडीपी ग्रोथ रेट, तो हमारी इकोनॉमी तो नहीं बढ़ रही। IMF जीडीपी ग्रोथ रेट जो फोरकास्ट थी फिस्कल ईयर 2026 के लिए वो 3.6% थी, तो उससे तकरीबन पूरा 1% डाउन है जो इस वक्त हमारा हुआ। अब ये शहबाज शरीफ ने कह दिया कि जी ये ईरान की जंग ना होती तो हमने इकोनॉमी को बहुत सही रास्ते पे डाल दिया था। अगर आप जनवरी और फरवरी का भी हिसाब लगा लें, जनवरी का लगा लें, दिसंबर का हिसाब लगा लें, तो इससे बेहतर पिक्चर नहीं थी। करंट अकाउंट सरप्लस जो है वो 1.9 बिलियन जुलाई अप्रैल 2025 में था, राइट। पब्लिक डेट जो है, असल जो किस्सा है, जो आवाम के इंटरेस्ट की बात है, 70.7% जीडीपी का इस वक्त पब्लिक डेट है। यानी कि हमारी जीडीपी जो का टोटल साइज है, जो हमारी डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है, वो है 408 बिलियन डॉलर की। अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी अगर डाल लें तो 1 ट्रिलियन से ऊपर की है। अनडॉक्यूमेंटेड को तो शुमार नहीं किया जाता है। तो अगर 4.8 बिलियन का 70.8% जो है वो आपका जीडीपी डाटा, आपको ये मैं आपके नाजरीन की खिदमत में अर्ज कर दूं कि जो डिफॉल्ट है उसकी 3 शराइत होती हैं। उसमें से एक शर्त ये होती है कि अगर जीडीपी का जो है आपका जो पब्लिक डेट है वो जीडीपी का 50% हो जाए। हमारा 70.8% है। अच्छा। तो हम डिफॉल्ट से बहुत आगे जा चुके हैं। हमारे पास कोई तरीका नहीं है इसको सुधारने का। आज भी आप देखें बजट के अंदर हो क्या रहा है, 500 मिलियन रुपया जो है फी एमपीए दिया जाएगा और 700 मिलियन रुपया फी एमएनए दिया जाएगा। ये किस्से अगर आपने ऐसे ही चलाने हैं तो फिर मैं खुशखबरियां आपकी खिदमत में कहां से पेश करूं। बिल्कुल ठीक है, ये बड़ी एक तशवीशनाक सूरत हाल है। इब्राहिम शेख साहब, हमेशा जो बिज़नेस कम्युनिटी है उससे तजावीज़ ली जाती थी बजट के लिए और बाकायदा प्री बजट सेशंस होते थे गवर्नमेंट के साथ। क्या इस दफ़ा भी वो तजावीज़ ली जा रही हैं आप लोगों से, और उन तजावीज़ को क्या एंटरटेन भी किया जा रहा है या सिर्फ तजावीज़ लेके उन्हें साइड पर रख के और IMF की शराइत को ही मद्देनज़र रखा जा रहा है? देखिए, अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो देखिए ये सबसे इम्पोर्टेंट बात ये कि तजावीज़ ली जाती थी और कभी उन पे अमल नहीं हुआ। इस दफा भी तजावीज़ यकीनन ली गई हैं, लेकिन माजी की तरह उन पे भी बिल्कुल अमल नहीं होगा। वो रद्दी की टोकरी की ही जीनत बनेगी। बात ये है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट के इख्तियार में इस वक्त कुछ है ही नहीं। ये सारा कुछ IMF के ऊपर डाल रहे हैं और अपनी तरफ से मईशत की बेहतरी के लिए कोई प्रॉपर कदम नहीं उठाया जा रहा। तकरीबन 500 अरब के 450 अरब के नए टैक्सेस हैं। अवाम के पास एक सोलर का रिलीफ था, उसके ऊपर भी टैक्सेस बढ़ाने जा रहे हैं। जो हमारी गाड़ियां आपकी इस वक्त बन रही थी यहाँ HEV गाड़ियां, उनके ऊपर भी सेल टैक्स बढ़ाया जा रहा है। 65 के करीब आइटम्स हैं जिनको उठा के, जिसमें दूध, मक्खन, रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजें हैं, जिनके ऊपर शेड्यूल 3 का टैक्स लगाने जा रहे हैं। इससे महंगाई का एक शदीद तूफान आएगा। पहले ही पेट्रोल के ऊपर लेवी बढ़ाने से ट्रांसपोर्टेशन के अखराजात इतने ज्यादा बढ़ गए हैं कि उतने की चीज नहीं है जिससे ज्यादा उस पर ट्रांसपोर्टेशन का खर्च आ रहा है। आपकी जो ये किसान है उसका इस वक्त इतना खर्चा बढ़ गया, आपके ये फल फ्रूट के ऊपर ट्रांसपोर्टेशन का, आपकी इंडस्ट्री पे इतना खर्चा बढ़ गया ट्रांसपोर्टेशन का कि कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जिनके सामान की वैल्यू नहीं इतनी जितने उनके ऊपर खर्चा आ रहा है उनकी ट्रांसपोर्टेशन का। गवर्नमेंट कहीं पे भी रिलीफ देने की तरफ है ही नहीं, और लग भी ये रहा है कि, और साफ बात है कि शायद इनके इख्तियार में भी नहीं है। लेकिन मुझे एक बात की समझ नहीं आती कि अभी भी ये सारा जो हम सुन रहे हैं प्रपोजल, उसमें IMF सारे टैक्सेस बढ़ाने का कह रही है, शेड्यूल 3 में लेके जाने का कह रही है। गवर्नमेंट के अखराजात पे IMF कोई उंगली नहीं उठाता। गवर्नमेंट के अखराजात कहीं पे कम करने के लिए IMF बात नहीं करता। ये जो सियासतदानों को, MNAs, MPs को, जैसा भी सर ने कहा कि बेशबहा बजट दे दिया जाएगा जिसका कोई हिसाब नहीं, जिसका कोई ऑडिट नहीं है, उस पे IMF उंगली नहीं उठाता। IMF हर उस चीज पे उंगली उठा रहा है, IMF हर उस चीज पे ऑब्जेक्शन लगा रहा है,
جو ملک کی معیشت کے لیے بہتری ہو, جو عام عوام کی معیشت کے لیے بہتری ہو. اس وقت ٹیکس ریلیف دینے کا وقت ہے. آپ کے پاس ایکسپورٹ زیرو ہے. یہ ایران والی جنگ سے پاکستان کی بائی پروڈکٹ پیٹرولیم کی جتنی را مٹیریلز ہیں سب کی پرائسز چائنا جانے کی وجہ سے ڈبل ہو گئی ہے. مڈل ایسٹ سے کرایہ کا بھی فرق پڑا ہے. تو پاکستان کی معیشت پہلے ہی بوجھ کا شکار تھی, مزید بوجھ کا شکار ہوئی ہے. پیٹرول نے اس کو اور زیادہ دبایا, اور یہ 500 ارب کے ٹیکس جو ہیں یہ عام عوام پہ ہی جانے ہیں, معیشت پہ ہی جانے ہیں. یہ کہاں سے پیسے پورے ہونے ہیں؟ لیکن کہاں گورنمنٹ اپنا خرچ کاٹ رہی ہے, کہاں گورنمنٹ اپنے لوگوں سے قربانی مانگ رہی ہے؟ ہمیں تو ابھی تک کبھی بھی گورنمنٹ کو قربان ہوتے نہیں دیکھا ہم. بالکل ٹھیک ہے. اور مجھے لگ رہا ہے کہ یہ جو بجٹ ہوگا یہ عوام پہ مزید ایک بڑا بمب ہوگا. ٹیکس کلیکشن کرنے والے ادارے اور پالیسی بنانے والے دونوں ادارے ہی بری طرح ناکام ہیں. ہم کہتے ہیں ٹیکس کی کلیکشن کم ہے, ہم وہ لیوی بڑھا دیں, لیوی لگا دیں, اور پھر ٹیکس کی کلیکشن کم کیوں ہے یہ بھی تو دیکھیں آپ. اس ملک میں معیشت پہ, کاروبار پہ آپ نے اتنی بیجا ریسٹرکشنز لگائی ہوئی ہیں کہ کام اتنی بری طرح ڈوب رہی ہے, انڈسٹریز آپ کی بند ہو رہی ہیں, تو ٹیکس کی کلیکشن کہاں سے ہوگی؟ آپ کو لیوی لگانی پڑے گی جہاں سے جو چیز آپ کی بک رہی ہے. آپ دوسری انڈسٹری بند کرا رہے ہیں, پیٹرول مجبوری میں بک رہا ہے, آپ اس پہ ٹیکس لگائی جا رہے ہیں. آپ یہ تو دیکھیں ناہلی کہاں پہ ہے, کمزوری کس کی ہے, کون ناہل ہے اپنے کام میں. بالکل ٹھیک. کرنل صاحب, آپ کیونکہ ایگریکلچر سے بھی وابستہ ہیں اور پاکستان کا ایک بہت بڑا سیکٹر ہے اکانومی کو جو سپورٹ کرتا ہے وہ ایگریکلچر کا ہے, اور لیکن حکومت کی جو ہمیں پچھلے 2 سال میں پالیسیز نظر آئیں وہ ایگریکلچر سپورٹیو نہیں نظر آئیں. اس میں اس کو بلکہ دبایا گیا ہے. اور انڈسٹری کا جو حالات ابھی شیخ صاحب بھی ذکر کر رہے تھے, انڈسٹری پہلے ہی بڑی انڈر پریشر تھی. اگر ایگریکلچر کا بھی یہی حال رہتا ہے تو آگے فیوچر میں تو ہم لگتا ہے جیسے فوڈ سیکیورٹی کا شکار ہو جائیں گے اس طرح. دیکھیے, میں چند ایک چیزیں کہنا چاہوں گا. کسانوں کی صورتحال اور ایگریکلچر کی صورتحال جتنی ہم نے بائی ڈیزائن خراب کی ہے وہ تو آپ کی پوری تاریخ میں نہیں ہوئی کبھی. آپ نے گندم کہا ہم خریدیں گے, آپ نے گندم کا پیکج مٹیریل بنایا, فوڈ ڈپارٹمنٹ نے اپنے کلیکشن پوائنٹ کھولے, آپ نے کلیکشن پوائنٹوں پہ پیکنگ مٹیریل پہنچایا, آپ نے کسانوں کو ڈاج کیا, آپ نے کہا اس کے اندر نمی زیادہ ہے, ہم چند دن بعد پرچیز شروع کریں گے, اور الٹیمیٹلی 2-3 مہینے کے بعد آپ نے کہا ہم نے پالیسی چینج کر دی ہے, آئی ایم ایف نے کہا ہم نے نہیں خریدی. 1 سال نہیں خریدی, دوسرے سال بھی نہیں خریدی. وہ گندم جو کہ کسان کو 3,700 روپے کاسٹ کرتی ہے, وہ گندم 2,200-2,300 روپے کے اوپر بیچنے پہ مجبور ہوا ہے. کسان تو آڑتی سے قرضہ لیتا ہے, کھاد لیتا ہے, بیج لیتا ہے, پانی کے لیے پیسے لیتا ہے. اس کی جیب میں تو بہت فالتو پیسے نہیں ہوتے, چھوٹی چھوٹی ہولڈنگ ہے ان کی. بہرحال تو یہ جو اس کی تباہی ہوئی ہے اس کا کوئی ریلیف اس کو نہیں ملا. کہا گیا کہ جی 5,000 روپیہ پر ایکڑ دیں گے. صدیقی صاحب, ہمیں پہلے ہمیشہ حکومتیں یہی کہتی تھی کہ آئی ایم ایف کا بہت پریشر ہے, اور آئی ایم ایف ہمیں مجبور کرتا ہے ٹیکسیشن کے لیے, اور یہ تمام جو شرائط ہیں وہ ماننی پڑتی ہیں. اب 2 بہانے ہیں حکومت کے پاس, آئی ایم ایف اور جنگ آب نئے ہرمز. اچھا, کیا واقع ہی آئی ایم ایف مجبور کرتا ہے کہ آپ غریب آدمی جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس کے اوپر اتنا ٹیکس لگا دیں, آپ چھوٹے کاروباری کے اوپر اتنا ٹیکس لگا دیں؟ آئی ایم ایف تو ان کو اپنے اخراجات کم کرنے کا بھی کہتا ہے, جس طرح ابھی شیخ صاحب بھی فرما رہے تھے, لیکن اس جانب کوئی توجہ نہیں دیتا. اچھا, تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیے گا کہ آئی ایم ایف کس قسم کی شرائط رکھتا ہے اور کس طرح یہ مجبوری بن جاتی ہے کہ غریب آدمی اس پہ پستا ہے. جی شکریہ بہت بہت آدم صاحب. دیکھیے, یہ جو پاکستان کی بقا جو ہے اور پاکستان کی اکانومی کی بہتری جو ہے وہ ایگریکلچر میں ہے. ہمارا فیوچر اب صرف ایگریکلچر میں ہے, کیونکہ ہم نے اس ملک میں صنعت کو پروان چڑھنے ہی نہیں دیا. چاہے اس کی وجہ حکومت کی پالیسیز ہیں, یا چاہے اس کی وجہ صنعت کار کا جو ہے عدم اعتماد ہے یا عدم دلچسپی. آپ دیکھیں 1990 تک پاکستان کی انڈسٹری جو تھی وہ بہت اچھا چلی. پاکستان دنیا میں بہت اچھی ایکسپورٹ بھی کر رہا تھا, پاکستان کے پاس کاٹن بھی بہت تھی,
لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ہمارے پولیٹیکل سسٹم میں ایسی خرابیاں آئیں جس کا ہمیں معاشی نقصان بہت زیادہ ہوا. اس معاشی نقصان کا خمیازہ بھگتتے بھگتتے اب ہم اس لیول پہ آ گئے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے جو عوام ہے، ہمارے جو ملازم ہیں، ہمارے جو لوگ ہیں، وہ اپنی آنے والی زندگی، اپنی نسلوں کی آنے والی زندگی کیسے گزاریں. آئی ایم ایف کہ جب آپ پروگرام میں جاتے ہیں تو آئی ایم ایف اپنی شرائط تو بنواتا ہے، کیونکہ جو آپ کو پیسہ دیتا ہے اس کو اپنے پیسے کی فکر ہوتی ہے. اس کی سب سے پہلے کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو رقم میں نے ان کو دی ہے وہ سیف ہو اور مجھے بر وقت وہ ادا کر سکے، اور اگر ادا نہیں کر سکتے تو پھر مجھ سے اور قرضہ لیں، تاکہ ہمیشہ کے لیے وہ ہمارے معاشی غلام بن جائے. اب یہ اس وقت صورتحال ایسی آ گئی ہے کہ اب آپ 500 ارب یا 430 ارب کے نئے ٹیکسز کی بات کر رہے ہیں. وہ آپ کے پاس گنجائش ہی نہیں ہے کہ آپ کہیں بھی ڈائریکٹ ٹیکس لگا سکیں. آپ نے سیلری انکم پہ 40%، 39.5% تک ٹیکس لگا دیے. آپ نے انڈسٹری پہ 64% تک ٹیکس لگا دیے. آپ نے اے او پی انڈیویجل انکم پہ بھی 45% پر 10% سرچارج آپ نے ٹیکس لگا دیے. آپ کی آدھی، ان شارٹ میں یہ کہوں گا کہ آپ کی آمدنی کی آدھی پارٹنر اب حکومت ہے. بزنس کا یہ حال ہے کہ حکومت یہ کہتی ہے کہ جی وہ ایریا ٹیکس نہیں دیتا، ٹریڈر ٹیکس نہیں دیتے، ہول سیلر ٹیکس نہیں دیتے. دیکھیں، ٹیکس لینا حکومت کا کام ہے، پالیسی بنانا حکومت کا کام ہے. حکومت کبھی کسی ٹریڈر کو، انڈسٹریز کو یا کسی بھی ہول سیلر کو بالکل مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتی. آپ موٹر وے کی طرح ملک میں قانون بنائیں، آپ دیکھیں آپ کو ٹیکس ملے گا. جب آپ ڈسپیرٹی ان ٹیکسیشن کرتے ہیں، جب ایگریکلچر 21% آف دا جی ڈی پی ہے اور 1% سے کم وہ آپ کے ٹیکس میں کنٹریبیوٹ کرتی ہے، تو اس کا جواب دہ کون ہے؟ آپ کی شوگر مافیا ہے، آپ اس کو ڈی ریگولیٹ نہیں کرتے. آپ کے کتنے ایسے کارٹل ہیں جو آپ کے وہ لوگ بیٹھے ہوئے جو حکومتیں چلا رہے ہیں اور وہ غریب عوام کے اوپر سارا پریشر ڈالتے ہیں. 17,000 ارب کی لیوی کا آپ کا ٹارگیٹ ہے. آپ آنے والے وقتوں میں ٹیکسیشن بڑھانے کی بات کریں، آپ انڈائریکٹ ٹیکسیشن بڑھانے کی بات کریں. آپ ڈائریکٹ ٹیکسیشن لینے کا آپ کے پاس نہ مشینری ہے، نہ آپ کے پاس طریقہ کار ہے. ہم چاہے جتنی مرضی اس بات کو کہتے رہے کہ حکومت اپنے خرچے کم نہیں کرتی. میں کہتا ہوں سر، اب دیکھیں انفلیشن کے ساتھ ساتھ دنیا نے بہت زیادہ ترقی کی ہے، دنیا میں بہت زیادہ مہنگائی ہوئی ہے. کسی وقت میں آپ دیکھیں 7 روپے تولے بھی سونا ہوتا تھا، 100 روپے تولے سونا ہم نے بھی اپنی زندگی میں دیکھا ہوا ہے. آج اگر وہ جو 5 لاکھ روپے تولا ہو گیا تو اس سے دنیا نے ترقی بھی تو کی ہے نا. بالکل دنیا نے ٹھیک. آمدن بڑھانے کے طریقوں پہ عمل کی ہے، بالکل. آمدن بڑھانے کے طریقے سوچے. ہم نے کیا کیا ہے؟ آپ دیکھیں، جیسے بھی ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے، ہماری جی ڈی پی گروتھ تو ماننے میں چلی جاتی ہے. جب ہم اپنی پاپولیشن کے ساتھ اس کو کانٹرا کرتے ہیں تو ہماری تو گروتھ ہے نہیں. اب ہم لاکھ حکومت میں تنقید کریں، جو مرضی بات کریں، لیکن جو حقیقت ہے اس کو اب تسلیم کریں کہ ہم اس وقت انتہائی سیریس سچویشن میں ہیں. خاص طور پہ وہ لوگ جو سیلری طبقہ ہیں اور وہ لوگ جو چھوٹے بزنس مین ہیں. لیکن چھوٹا ایس ایم ای سیکٹر، چھوٹی انڈسٹری، چھوٹا بزنس، چھوٹا کسان، چھوٹا دکاندار جب تک ترقی نہیں کرے گا، ملک کی اکانومی نہیں چلے گی. بالکل اب یہ درست بات ہے. جنگ کی وجہ سے، پیٹرول کی پرائسز کی وجہ سے بے شک دنیا میں، پوری دنیا میں ریسیشن ہے، اور پاکستان میں نہیں آیا. لیکن آپ پاکستان کا کمپیئر تو کریں نا یار. اپنا پچھلے 20 سال میں دیکھیں کہ بنگلہ دیش کو دیکھیں اور ویتنام کو دیکھیں، جو ایگزیکٹلی 2003 میں آپ سے کم کی ایکسپورٹ ہوتی تھی. آپ بنگلہ دیش 5 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ کرتا تھا، ویتنام 7.5 بلین کرتا تھا، پاکستان اس وقت 7 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ کرتا تھا. آج پاکستان جو ہے وہ وہی 25 کے میں ایکسپورٹ کر رہا ہے، اور ویتنام 500 بلین دنیا آگے بڑھ رہی ہے اور پاکستان کو بریک، نہ صرف بریک لگی ہے بلکہ ریورس لگا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑا ایک امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا کہ اس وقت ہمارے ڈیٹ کی جو صورتحال ہے اور ہم اس وقت جو معاشی طور پر کھڑے ہیں، کیا کون سے آپ سمجھتے ہیں ایسے سیکٹر اس وقت پاکستان میں موجود ہیں جہاں پہ ناقص حکومتی پالیسیز کی وجہ سے کام نہیں ہو پا رہا؟ اگر ان سیکٹرز پہ کام کیا جائے تو ہم اکانومی کو سپورٹ کر سکتے ہیں. اعظم صاحب دیکھیں، 3 سیکٹرز پہ پاکستان کی اکانومی چلے گی آگے. ٹریڈ پہ،
टूरिज्म पे और एग्रीकल्चर पे। मैन्युफैक्चरिंग की अभी बात हो रही है, ये चाइना गए थे वजीर आजम 18 वजीर लेके, वहां B2B करने गए थे कॉन्ट्रैक्ट्स, एक भी बिजनेसमैन नहीं लेके गए, ये 18 वजीरों की बारात लेके चले गए वहां पे B2B अपने कॉन्ट्रैक्ट्स करने के लिए। $7 बिलियन, मैं भी यहीं बैठा हूं, आप भी यहीं बैठे हैं, $1 बिलियन क्या $1 भी आ गया इस मद में तो बताइएगा मुझे। दिस इज नॉट हैपनिंग। और चाइनीज आर नॉट फूल्स, वो आपकी इस ब्यूरोक्रेसी के साथ, आपकी इस रेगुलेशन के साथ वो क्यों पैसा लगाएंगे लाके यहाँ पे? और ये कैसे होगा? यहाँ पे आपके वो चाइनीज जो पहले काम कर रहे थे, वो अपना वीजा रिन्यू कराने जाते थे, उनसे 2-2 लाख रुपए वीजा रिन्यूअल के लिए जाते थे। आपके कराची पोर्ट पे उनके साथ आपके इनकम टैक्स ऑफिसर्स ने क्या किया है, कस्टम्स ऑफिसर्स ने। ये सारी बातें हैं और ये उनको पता है बहुत अच्छी तरह से, वो बच्चे नहीं है। ये $7 बिलियन नहीं आएंगे। मैं भी यहीं बैठा हूँ, आप भी यहीं बैठे हैं, जब आ जाए तो बता दीजिएगा। और एटलीस्ट इस हुकूमत के होते कोई चाइना की इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी, इस मुल्क में कोई पैसा नहीं आएगा। बिल्कुल। शेख साहब मेरे पास एक बात हाँ जी, एक बात और सुन लीजिए। जी जी। 3 आपके यहाँ मुसीबतें हैं, IPPs का माफिया, आपका बैंकिंग माफिया, और जिसको हेड कर रहे हैं आपके वजीर खजाना, मैं बबांगे दोहल ये बात कर रहा हूँ, और तीसरा आपका एक्सपोर्ट माफिया। मैं 3.5 घंटे आपसे इस पे बहस कर सकता हूँ इस मामले के ऊपर। बिल्कुल ठीक है। ये आपने ये देखिए, वो डॉलर आपका 230 की बजाय 278 पे रखा गया है, 35-40 रुपए ओवर प्राइस्ड है। और ये आपके एक्सपोर्ट माफिया ने कहा था कि ये आप ओवर प्राइस करें ताकि हम एक्सपोर्ट बढ़ाएं। जब से ये डॉलर ओवर प्राइस किया है, आपकी एक्सपोर्ट $100 मिलियन कम हुई है, बढ़ी नहीं है। तो ये पैसा कौन खा रहा है? बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब ने जो मेन इसमें खराबियां हैं वो इस निशानदेही की है। शेख साहब, आप क्या समझते हैं कि यही खराबियां हैं जिसकी वजह से इतना नुकसान हुआ है? और आप क्योंकि बिजनेसमैन हैं, इस इंडस्ट्री को बेहतर करने के लिए, एक्सपोर्ट को बेहतर करने के लिए कौन सी ऐसी पॉलिसीज हैं जो आप रिकमेंड करते हैं हुकूमत को? जी देखिए, ये जितनी भी बातें हो रही है बिल्कुल ठीक है, आई एम 100% एग्री विद देम। लेकिन गुजारिश ये है कि पाकिस्तान में ना आज तक हमने सिर्फ और सिर्फ एक ही सेक्टर को एक्सपोर्ट के काबिल समझा, और वो है टेक्सटाइल सेक्टर। हमने किसी दूसरे सेक्टर को इस तरह से परवान भी नहीं चढ़ाया और उस पर कभी तवज्जो भी नहीं दी। लोगों को मोटिवेट ही नहीं किया गया। पाकिस्तान में बेशुमार ऐसे सेक्टर्स हैं जिनमें इस वक्त गुंजाइश है और बहुत ज्यादा पोटेंशियल है पाकिस्तान से एक्सपोर्ट होने का, लेकिन वो सारे के सारे हम एक्चुअली वैल्यू एडेड में जाएंगे। इस वक्त टेक्सटाइल का ये हाल हो गया कि हमारी अपनी कपास की बजाय हम धागा चाइना से इंपोर्ट करने पर आ गए हैं। और बहुत सारी चीजें हैं पाकिस्तान में इस वक्त जरूरत इस चीज की है कि हम एक्सपोर्ट की बजाय को भी मद्देनजर रखें, और ये हमने जो पुरतईश किस्म की इंपोर्ट शुरू की हुई है उसको सबसे पहले कर्टेल करें। हम अपने इंपोर्ट के बिल को नीचे लाने की कोशिश करें। सिर्फ रॉ मटेरियल्स के लिए हमारे रॉ होना चाहिए। हम ये, मेरे ख्याल में इसको शायद कोई लोग नाराज भी हों, हमने ये जो आजकल गाड़ियों का तूफान शुरू किया हुआ है, ये पहले भी एक दौर आया ऐसी जिसपे गाड़ियां बेशुमार आई और बाद में हमें अंदाजा हुआ कि हमने बेशुमार पैसा गाड़ियों की एक्सपोर्ट में जाया कर दी, इंपोर्ट में जाया कर दिया, और अब फिर हम उसी तरफ चले हुए हैं। जिनके लिए नाक से लकीरें निकाल दो। शेख इब्राहिम साहब आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर हसन जफ़र साहब आपका बहुत शुक्रिया। कर्नल सैफ साहब, नईम सिद्दीकी साहब, मैं मादरत चाहता हूँ, मैं आपकी तरफ दोबारा आ नहीं पाया, टाइम की किल्लत थी। बहरहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने शो ज्वाइन किया। आज के लिए बस इतना ही। कल दोबारा हम बजट के ऊपर, प्री बजट जो भी डेवलपमेंट चल रही है उसके ऊपर हम बात करेंगे, बहस करेंगे, और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी हालात हैं उन पर क्या डेवलपमेंट्स हैं वो भी आपके सामने पेश करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।